अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू कहानी घर। आज मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक बहुत मज़ेदार सी कहानी सुनाने वाली हूँ, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। आपको ज़रूर पसंद आएगी और वीडियो को लाइक करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कहानी कुछ यूँ है कि एक मुल्क में एक बहुत रहमदिल बादशाह हुकूमत किया करता था। वो रोज़ रात को अपना भेस बदल कर अपनी राया के हाल अहवाल जानने के लिए निकल जाता था। ना कोई वज़ीर लेकर साथ जाता था, ना कोई सिपाही, कोई इंसान उसके साथ नहीं होता था। वो अकेला ही लोगों से जाकर उनके हाल चाल पूछता था। एक दिन की बात है कि एक बाग में 3 लोग बैठे थे। वो आपस में बातें कर रहे थे कि एक शख्स उनके साथ आकर बैठ गया। उसने आके सलाम दुआ ली और पूछा कि आप लोग किस बारे में बात कर रहे हैं। पहले तो उन चोरों ने उसको सही से जवाब नहीं दिया, लेकिन जब बहुत उस शख्स ने इसरार किया तो चोरों ने बताया कि हम चोर हैं। हाँ जी, वो 3 चोर थे जो कि आपस में चोरी का कोई प्लान बना रहे थे। और ये जो चौथा बंदा उनके पास जाकर बैठ गया, इसने ऐसे जाहिर किया कि ये भी एक चोर है। इसने कहा, वाह तुम लोग भी चोर हो, मैं भी एक चोर हूँ। क्या खुदा ने मुझे तुम लोगों के पास भेज दिया ताकि मैं तुमसे कुछ सीखूँ, तुम लोग मुझसे कुछ सीखो और मुझे शामिल कर लो, मैं अकेला हूँ। उन तीनों ने कहा कि नहीं, हम तुम्हें शामिल नहीं कर सकते, तुम यहाँ से चले जाओ। उसने कहा, लेकिन क्यों, मुझ में ऐसी क्या बुराई है कि तुम लोग मुझे अपने ग्रुप में शामिल नहीं कर रहे। तो उन तीनों ने कहा कि हम लोग कोई आम ऐसे वैसे चोर नहीं हैं जैसे तुम हमें समझ रहे हो। हम लोगों में एक ऐसी खासियत है जो कि किसी इंसान में नहीं हमने आज तक देखी। बादशाह उस शख्स ने पूछा कि तुम लोग ऐसा करो, अपनी खासियत मुझे बताओ, मैं भी तुम्हें अपनी खासियत बताऊंगा। क्या पता मैं भी कुछ ख़ास हूँ तो तुम लोगों के किसी काम ही आ जाऊं और फिर इस तरह हमारी दोस्ती भी गहरी हो जाए, हम मिलकर लूट भी लिया करें लोगों को। उन्होंने कहा, चलें हम आपको बताते हैं। पहला बंदा बोला कि मेरे अंदर ये खासियत है कि मैं रात को एक शख्स को अगर देख लेता हूँ, चाहे घुप अंधेरा हो, चांदनी रात हो और कोई बंदे के ज़्यादा खदोखाल नज़र ना आ रहे हों, मैं एक नज़र उस बंदे को देखता हूँ और सुबह की रोशनी में मैं उसको ऐसे पहचान लेता हूँ जैसे मैंने उसका चेहरा हिफ्ज़ किया हो। वो बंदा उसने बड़ा कहा कि ये तो बहुत ही खासियत है। दूसरे से पूछा गया कि तुम क्या कर सकते हो। दूसरे ने कहा कि मैं दौलत को सूंघ सकता हूँ। कोई भी चांदी हो, सोना हो, सिक्के हो, शर्फियाँ हो, मैं उसको सूंघ कर बता सकता हूँ कि इस जगह पे इतना माल, इतनी नकदी पड़ी है। उस शख्स ने कहा, वाह तुम भी बहुत ख़ास हो। तीसरे शख्स से पूछा गया तो उसने कहा कि मैं इनका लीडर हूँ और मेरी सबसे अहम खासियत है और वो ये है कि मैं जानवरों की आवाज़ सुन सकता हूँ और जानवरों की आवाज़ सुनकर ये बता सकता हूँ कि वो क्या बोल रहे हैं, उनसे मैं बातें कर सकता हूँ। तो वो शख्स बोला, ये तो बहुत ही अच्छी खासियत है। अब उन तीनों ने पूछा कि तुम्हारे अंदर क्या खासियत है, इस मुकाबले की तुम्हारे अंदर कोई खासियत है तो बताओ, वरना वो रास्ता जा रहा है, जाओ। तो उस शख्स ने कहा कि मेरी ये खासियत है कि मैं अगर अपनी उंगली का एक इशारा कर दूं और सामने मेरे किसी बंदे को फांसी लग रही हो तो वो रस्सी एकदम से छूट जाती है और वो उस बंदे की जान बख्शी हो जाती है। उन्होंने कहा, ये तो बहुत ही अच्छी खासियत है, चलो ऐसा करो, हम तुम्हें मौका देते हैं कि तुम हमारे साथ आ जाओ। तो फिर उस शख्स ने इन लोगों को एक तजवीज़ दी कि आप लोग ऐसा क्यों ना करो कि हम इस दफ़ा बादशाह के महल में ही चोरी कर लेंगे। छोटी छोटी चोरियों से क्या बनेगा, हम ऐसा करते हैं, बड़ा हाथ मारते हैं और बादशाह के ही महल में चोरी कर लेते हैं। इन लोगों ने एक प्लान बनाया जिसके तहत इन लोगों ने अपना जुर्म सरअंजाम देने का ठान लिया।
یہ لوگ راستے میں بادشاہ کے محل کی طرف جا رہے تھے تو انہوں نے پوچھا کہ ہم چوری کو سر انجام کیسے دیں گے. اس شخص نے کہا میری ایک اندر بندے سے جان پہچان ہے, مجھے سارے راستوں کا پتہ ہے کہ میں کہاں سے اندر جا سکتے ہیں ہم لوگ, اور وہاں پہ جا کر ہم ساری بادشاہ کی دولت ہتھیا سکتے ہیں. اتنی دیر میں راستے میں ایک کتوں کا غول ان کے پاس سے گزرا. کتے ان کو دیکھ کر بھونکنا شروع ہو گئے. تو اس شخص نے کہا کہ جو لیڈر تھا اس سے کہا کہ آپ تو کہہ رہے تھے آپ کتوں کی بات جانوروں کی بات سمجھ سکتے ہیں, تو آپ بتائیں یہ کتے کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو اس نے بتایا یہ کتے لگتا ہے عجیب, مجھے آج لگتا ہے میری کام نہیں کر رہی سینس, یا کیا یہ عجیب بات ہمیں دیکھ کے بول رہے ہیں کہ 3 چور ایک بادشاہ, 3 چور ایک بادشاہ, 3 چور ایک بادشاہ, یہ عجیب سی بات کر رہے ہیں. خیر ان کتوں کو چھوڑ کے یہ لوگ آگے بڑھ گئے. اس کے بعد جب محل میں پہنچے, اندر گھس گئے کسی طریقے سے, تو اندر جا کر انہوں نے دوسرے والے بندے سے کہا کہ تم اپنی خاصیت استعمال کرو اور سونگ کر بتاؤ کہ کہاں پہ ہے مال و دولت. اس شخص نے سونگ کر بتایا تو یہ لوگ بالکل اسی جگہ پر پہنچ گئے جہاں پر بادشاہ کے ہیرے جواہرات اور دولت پڑی تھی. انہوں نے ساری دولت لوٹ لی. لوٹنے کے بعد انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اپنے اپنے گھر چلے جائیں گے اپنے اپنے حصے کی دولت لے کر. تو اس چوتھے شخص نے ان سے ان کے ایڈریس وغیرہ پوچھے, اور انہوں نے بھی اس سے پوچھا, اس نے بھی اپنا ایڈریس بتایا, سب نے اپنی گھر کا پتہ بتایا کہ میں یہاں رہتا ہوں. خیر اگلا دن ہو گیا. اگلے دن کسی طریقے سے بادشاہ کے محل میں یہ بات پہنچ گئی. اور ہونا کیا تھا, بادشاہ نے ان 3 چوروں کو اٹھا لیا ان کے گھر سے, اور سارا زیور سب کچھ واپس بادشاہ کی تجوری میں رکھ دیا گیا. وہ تینوں حاضر ہوئے. تو وزیر نے ان سے کہا کہ تم لوگوں نے بادشاہ کے محل میں چوری کی ہے اور تمہارے گھروں سے ساری دولت نکل آئی ہے. تم لوگوں پر مقدمہ چلے گا اور تم لوگوں کو پھانسی دے دی جائے گی. تم لوگوں نے بادشاہ کے محل میں چوری کی ہے, کوئی عام جگہ پہ چوری نہیں کی, تو اس کی سزا تو موت کے سوا کچھ بھی نہیں. تھوڑی ہی دیر میں وہ ان تینوں کو خیال آیا کہ ہمارے ساتھ چوتھا بندہ بھی تو تھا. انہوں نے وزیر سے ریکویسٹ کی کہ ہمارے ساتھ ایک چوتھا بندہ بھی تھا, آپ لوگ اس کو بھی ڈھونڈ کر لائیں, کیونکہ اس نے بھی ہمارے سے چوری کی تھی اور اسی نے ہمیں یہ آئیڈیا دیا تھا کہ ہمیں بادشاہ کے محل میں چوری کرنی چاہیے. خیر اتنی دیر میں بادشاہ آ کر اپنے تخت پر بیٹھ گیا. اب سسپینس کی گھڑی ہے. جو تیسرا بندہ تھا اس کے ٹیلنٹ کا امتحان تھا, جو کہتا تھا میں رات کو خد و خال دیکھ لیتا ہوں تو مجھے یقین ہو جاتا ہے کہ یہ صبح بھی میں پہچان لیتا ہوں کہ یہ وہی بندہ ہے. تو اس شخص نے اپنے جو دوسرا ساتھی ہے اس سے بولا کہ یہ تو وہی چوتھا چور ہے جو کہ تخت پہ بیٹھا ہے. جی ہاں, وہ بادشاہ ہی تھا جو اپنا بھیس بدل کر ان لوگوں سے باتیں کر رہا تھا اور ان کے ساتھ چوری اس نے کی. خیر اس شخص نے بولا کہ بادشاہ سلامت, ہم آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ایک چوتھا جو بندہ تھا وہ اسی دربار میں موجود ہے. ظاہر سی بات ہے وہ جرت نہیں کر سکتے تھے کہ بادشاہ پہ اتنا بڑا الزام لگا دے, ورنہ ان کی تو گردن وہیں پر قلم ہو جاتی. انہوں نے کہا وہ یہیں پر موجود ہے, اور اس نے ہمیں کہا تھا کہ میرے اندر ایک خاصیت ہے کہ میں کسی کو پھانسی دی جا رہی ہوں, میں انگلی کا ایک اشارہ کروں گا تو وہ رسی کھل جاتی ہے. تو اس شخص نے, اب میں چاہتا ہوں کہ وہ شخص اپنی قابلیت دکھائے اور اپنی خصوصیت ہمیں بتائے. تو خیر ان تینوں کو لے جایا گیا اور پھانسی کا تخت تیار ہو گیا. ان کو جیسے ہی پھانسی دینے لگے بادشاہ نے انگلی کا اشارہ کیا اور ان کی پھانسی رک گئی. تو اس طرح چوتھے چور نے بھی اپنی خصوصیت پوری کر کے دکھائی. تو بادشاہ نے پھر ان لوگوں کو بلایا, طلب کیا اور کہا کہ تم لوگ اتنے سمجھدار اور ذہین لوگ ہو جن میں اتنی اچھی اچھی خصوصیات پائی جاتی ہیں, تم لوگ کیوں اپنے ملک کے خلاف ہی کام کر رہے ہو؟ کیوں نہ میں تم لوگوں کو اپنا وزیر بنا لوں اور تم لوگ دشمن سے ہمارے خلاف ہمارے ساتھ لڑنے میں مدد کرو اور ہمارے ملک کو ترقی دو.
تو اس دن کے بعد وہ تینوں بادشاہ کے دربار میں وزیر کی نوکری پر لگ گئے، اور اس طرح یہ کہانی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسی طرح کی کہانیاں دیکھنے کے لیے میرے چینل کہانی گھر کو جلدی سے جا کے سبسکرائب کر لیجئے۔ ملتی ہوں میں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے